لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد المرسلين والحمد لله رب العالمين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين صدق الله مولانا العظيم وبلغنا على رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين یا خدا بیر جناب مصطفیٰ امداد کن یا رسول اللہ بیر خدا امداد کن یا شہید کربلا یا دافع کرب و بلا گلو خاشداد گلگو قبا امداد کن حضرات آئیے ہم آپ سب سے پہلے حضور محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ میں ہدیہ درود کا نذرانہ عقیدت پیش کریں. پڑھیے باقلند اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد مبارک وسلم صلاۃ والسلام علیکہ یا رسول اللہ یا حبیب اللہ. حضرات ابھی بھی خطبہ مسنونہ کے بعد جس آیت کریمہ کی تلاوت کر کے خود کو مشرف کیا ہوں، اللہ رب العزت قرآن عظیم میں ارشاد فرماتا ہے یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین. اے ایمان والو، اللہ سے ڈرو اور سچوں کے ساتھ ہو جاؤ. حضرات آیت مقدسہ میں پروردگار عالم نے فرما دیا اے ایمان والو تم اللہ ہی سے ڈرو، کسی سے نہ ڈرو، سچوں کے ساتھ ہو جاؤ. سچوں کے ساتھ ہونے کا مطلب یہ ہے کہ ان کے طور طریقے کو اپنا لو، پابند شرع بن جاؤ. انہوں نے نمازوں کی پابندی کی ہے، تم بھی نمازوں کی پابندی کرو. وہ شریعت مصطفیٰ پر چلتے رہے، تم بھی شریعت مصطفیٰ پر چلتے رہو. جب یہ طریقہ اپنا لیں گے تو اللہ تعالیٰ میں بھی سچوں کے صدقے میں سچا بنا دے گا، اور جب سچا بنا دے گا تو دنیا میں بھی کامیاب و کامران رہے گا اور آخرت میں بھی کامیاب و کامران رہے گا. حضرات گرامی، جو لوگ اللہ کے ولیوں کو نہیں مانتے ہیں، مصطفیٰ کو نہیں مانتے ہیں، وہ یہاں بھی ناکام ہیں اور مرنے کے بعد بھی ناکام ہی رہیں گے.
जहन्नम में डाले जाएंगे। अरे मुस्तफा के सदके में पूरी कायनात को परवरदिगार आलम ने पैदा फरमाया। अगर मुस्तफा ना होते तो दुनिया की कोई चीज ना होती, यहाँ तक कि कोई वजूद ना होता। परवरदिगार आलम फरमाता है, हदीस कुदसी है, परवरदिगार फरमाता है अगर मुस्तफा को पैदा करना मकसूद ना होता तो मैं अपनी रबूबियत को भी जाहिर नहीं फरमाता। तो सरकार के सदके में सब कुछ बना, सरकार ना होते तो कुछ ना होता। हुजूर आला हज़रत फरमाते हैं, वो जो ना थे तो कुछ ना था, वो जो ना हो तो कुछ ना हो, वो जो ना थे तो कुछ ना था, वो जो ना हो तो कुछ ना हो, और जान है वो जहान की, जान है तो जहान है। मालूम चला मुस्तफा पूरी कायनात की जान है। अगर मुस्तफा ना आते तो पूरी कायनात ना होती, कायनात का जर्रा भी नहीं होता। मुस्तफा के सदके में सब कुछ बना, मुस्तफा के सदके में सब कुछ बना। मुस्तफा ना होते तो कुछ ना होता। हजरात गिरामी, तो सच्चों के साथ हो जाओ, अल्लाह के वलियों का मजबूती के साथ दामन पकड़ लो। जब अल्लाह के वलियों का दामन पकड़ लोगे, ये अल्लाह के वली तुम्हें मुस्तफा का रास्ता बता देंगे और मुस्तफा तुम्हें अल्लाह का रास्ता बता देंगे। जब अल्लाह के हो जाओगे, रसूलुल्लाह के हो जाओगे, तो तुम मरने के बाद मुस्तफा के गुलाम बनोगे और गुलामी के साथ साथ मुस्तफा के साथ ही जन्नत में चले जाओगे। तो हजरात, सच्चों का मजबूती के साथ दामन पकड़िए। देखिए हुजूर गौसे पाक सच्चे वली थे। कौन नहीं कहता कि हुजूर गौसे पाक अल्लाह के सच्चे वली नहीं थे, बल्कि वलियों के ताजदार थे। हजरात, हुजूर गौसे पाक के बारे में आपने सुना होगा कि ये वो गौसे आजम है कि गौसे पाक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु रमजान के महीने में रोजा रखते थे। पैदा हुए थे तो रोजदार थे। आपने अपनी वालिदा का दूध नहीं पिया था, वालिदा परेशान हो गई थी। आखिरकार मामला किया है, मेरे बेटे ने दूध क्यों नहीं पिया? तो हजरात गिरामी, जो शाम होती है, मगरिब का टाइम होता है, तो फौरन उनके बेटे हजरत अब्दुल कादिर जीलानी दूध पीने लगते हैं। तो मालूम ये चला हुजूर आप सुन रहे हैं तौहीद नेटवर्क की इस्लामिक आवाज। तौहीद नेटवर्क इंटरनेशनल इस्लामिक यूट्यूब चैनल। इसलिए शायर ने क्या खूब कहा है, गौसे आजम मुत्तकी हर आन में, गौसे आजम मुत्तकी हर आन में, और छोड़ा माँ का दूध भी रमजान में, छोड़ा माँ का दूध भी रमजान में। ये हुजूर गौसे पाक की शान थी। हजरात गिरामी, कौन नहीं जानता है कि गौसे आजम बहुत ही पाबंद शरअ थे। आपके एक मुरीद का बयान है जो 40 साल आपके साथ रहा है। वो खुद बयान करता है कि मैंने हुजूर गौसे पाक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को देखा है कि 40 साल मुसलसल देखा। ईशा के वुजू से फजर की नमाज अदा फरमाया करते थे। मालूम ये चला कि हुजूर गौसे आजम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ईशा का वुजू कर लिया करते थे, पूरी रात इबादत किया करते थे, अल्लाह की बंदगी किया करते थे, यहाँ तक के सुबह हो जाया करती थी। हुजूर गौसे पाक उसी वुजू से फजर की भी नमाज अदा फरमा लिया करते थे। ये हुजूर गौसे आजम की शान थी कि पूरी रात इबादत करते थे। हजरात गिरामी, हुजूर गौसे पाक ने मुजाहिदा भी किए हैं। हुजूर गौसे पाक ने बहुत ही मुजाहिदा किए हैं। शैतान ने आपके साथ बहुत ही कोशिश की कि आपको बरगलाने की कोशिश करें, आपको लग्जिश देने की कोशिश करें, लेकिन अल्लाह जिसे बचाता है उसे कोई भी लग्जिश नहीं दे सकता, उसे कोई भी फिसल नहीं सकता। मालूम चला अल्लाह उनके साथ था। हुजूर
غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان دیکھیے کہ نماز بھی پڑھتے ہیں اور لوگوں کو تلقین بھی کرتے ہیں، یہ حضور غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں۔ حضرات گرامی، ایک مرتبہ ایک ابر سا چھا گیا، ابر چھانے کے بعد آسمان سے آواز آتی ہے، اے عبد القادر تو اب عبادت کرنا چھوڑ دے، میں نے تیری عبادت کو قبول کر لیا ہے، تجھے میں نے پسند کر لیا ہے، عبادت کو چھوڑ دے۔ حضور غوث پاک نے دل میں غور کیا، ارے عبادت کو منع کرنے والا تو رب کائنات نہیں ہو سکتا ہے، رب کائنات کسی کو عبادت کے لیے منع نہیں فرمائے گا۔ سمجھ گئے یہ عبادت کو منع کرنے والا رب کائنات نہیں ہے بلکہ شیطان لعین ہے۔ حضور غوث پاک نے فوراً پڑھ لیا، لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم۔ جیسے حضور غوث پاک نے یہ پڑھا، فوراً جتنا دھواں تھا سب کا سب غائب ہو گیا۔ ابلیس لعین کہنے لگا، اے عبد القادر تمہیں تمہارے علم نے بچا لیا۔ تو حضور عبد القادر نے جواب دیا تھا، اے مردود ابلیس لعین، مجھے میرے علم نے نہیں بچایا بلکہ مجھے میرے خدا نے بچا لیا ہے۔ یہ حضور غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان تھی کہ نماز پڑھتے تھے، کہتے تھے کہ نماز تو مصطفیٰ پر بھی معاف نہیں تو مجھ پر کیوں معاف ہوگی۔ لیکن آج کل کچھ ایسے پیر ہیں کہتے ہیں مجھ پر نماز معاف ہے۔ نماز فقیروں پر نہیں ہے، جو عالم لوگ پڑھتے ہیں نماز۔ حضرات، جو اللہ کا سچا بندہ ہوگا وہ کبھی بھی نماز کو نہیں چھوڑے گا۔ اور اللہ کا ولی وہ ہو ہی نہیں سکتا جو نماز کی پابندی نہ کرے، روزے کی پابندی نہ کرے۔ کیوں؟ دلیل اس کی کیا ہے؟ آئیے قرآن عظیم میں پروردگار عالم ارشاد فرماتا ہے، ان اولیاء الا المتقون، اولیاء متقی ہی ہوتے ہیں۔ اللہ کے ولی متقی ہوتے ہیں، پرہیزگار ہوتے ہیں۔ اس آیت مقدسہ سے معلوم چلا جو متقی پرہیزگار نہیں ہے تو وہ اللہ کا ولی نہیں ہو سکتا۔ حضرات گرامی، ولی کی پہچان کرانا ہو تو حضور جنید بغدادی کی بارگاہ میں چلیے۔ حضور جنید بغدادی دیکھیے ایک مقام پر مشہور ہو گیا کہ ایک اللہ کے ولی آئے ہوئے ہیں، دور و دراز سے لوگ پہنچتے ہیں، ان کی زیارت سے مشرف ہوتے ہیں۔ لیکن حضور جنید بغدادی کے دل میں بھی شوق پیدا ہوا، ہم بھی جائیں گے اللہ کے ولی کی بارگاہ میں، اللہ کے ولی کی بارگاہ میں جا کر ان کا ہم دیدار کریں گے۔ حضور جنید بغدادی چل دیتے ہیں اور وہ ملاقات کرنے کے لیے پہنچے، دروازے پر پہنچے اور دیکھا کہ اس اللہ کے ولی نے جو اللہ اپنے آپ کو کہلاتا تھا کہ میں اللہ کا ولی ہوں، قبلہ کی طرف تھوک دیا۔ حضور جنید بغدادی اپنے ساتھیوں کے ساتھ واپس ہو جاتے ہیں، ان سے ملاقات نہیں کرتے ہیں۔ تو لوگوں نے پوچھا حضور دور و دراز سے آپ آئے ہیں اور ملاقات کیوں نہیں کر رہے ہیں، اس کے ملاقات کرنے کی وجہ کیا ہے؟ تو حضور جنید بغدادی فرماتے ہیں کہ لوگ انہیں اللہ کا ولی کہہ رہے تھے، لیکن سنو میرے دوستوں بزرگوں، اللہ کا ولی وہ ہو ہی نہیں سکتا جو قبلے کا احترام نہ کرے۔ اس نے قبلے کی طرف تھوک دیا تھا، لہذا جب قبلے کی طرف تھوک دیا، کعبہ کی طرف تھوک دیا تو وہ اللہ کا ولی نہیں ہو سکتا۔ یہ حضور جنید بغدادی کی شان ہے۔ تو دیکھیے حضور جنید بغدادی کتنے پرہیزگار متقی اور کہتے ہیں کہ وہ اللہ کا ولی نہیں ہو سکتا جو قبلے کا احترام نہ کرے۔ تو اللہ کا ولی وہی ہوگا جو شریعت مصطفیٰ پر قائم و دائم رہے، خلاف شرع کوئی بات نہ کرے۔ جو خلاف شرع کام کرے گا وہ اللہ کا ولی نہیں ہوگا۔ قرآن بھی فرماتا ہے۔ حضرات گرامی، حضور جنید بغدادی کی شان تو دیکھیے، ان سے ملاقات نہیں کی اور واپس آ گئے۔ یہ حضور جنید بغدادی تھے۔ حضرات گرامی،
हुजूर गौसे पाक रضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں سب لوگ جانتے ہیں کہ حضور گوسے پاک کا سلسلہ نسب آپ کے والد کی جانب سے بھی امام حسن تک پہنچتا ہے، امام حسن تک پہنچتا ہے۔ آپ کی والدہ کی جانب سے حضور گوسے پاک کا سلسلہ نسب امام حسین تک جا کر پہنچ جاتا۔ معلوم یہ چلا حضور غوث اعظم حسنی حسینی سید ہیں۔ تو حضرات گرامی، اللہ کے ولیوں سے محبت رکھو، مصطفیٰ سے محبت رکھو۔ جو لوگ مصطفیٰ سے محبت نہیں کرتے ہیں وہ در بدر پھرتے رہیں گے، وہ یہاں بھی ناکام رہیں گے، وہاں بھی ناکام رہیں گے۔ باخدا خدا کا یہی ہے در، نہیں اور کوئی مفر مقر۔ باخدا خدا کا یہی ہے در، نہیں اور کوئی مفر مکر۔ جو وہاں سے ہو یہاں کے ہو، جو یہاں نہیں تو وہاں نہیں۔ معلوم یہ چلا جو یہاں کچھ نہیں ہوگا، مصطفیٰ کو نہیں مانے گا، وہ در بدر پھرتا رہے گا، بھاگتا پھرتا رہے گا، اسے کوئی بھی جگہ دینے والا کوئی موجود نہیں، وہ ایسے ہی بھاگتا رہے گا۔ اللہ کی بارگاہ سے بھی دھتکار دیا جائے گا، اللہ کی بارگاہ سے بھی بھگا دیا جائے گا، جہنم کا مستحق ہوگا، نچلے نچلے درجے میں ڈالا جائے گا، جہنم میں ڈالا جائے گا۔ اے میرے دوست اور بزرگوں، نمازوں کی پابندیاں کرو، روزوں کی پابندیاں کرو۔ سنو جو لوگ نماز نہیں پڑھتے ہیں، آئیے میں آپ کو سناتا چلوں، بہار شریعت کی 3 جلد میں ہے۔ جو لوگ نماز نہیں پڑھتے ہیں بے نمازی کو غی میں ڈالا جائے گا۔ غی وہ جہنم کی بات ہے جب پوری جہنم کی آگ سرد ہو جاتی ہے، ٹھنڈی ہو جاتی ہے، اس کا دروازہ کھول دیا جاتا ہے تو حضرات گرامی پورے جہنم کی آگ بھڑک جاتی ہے۔ تو جو نماز نہیں پڑھتے ہیں ان لوگوں کو اسی میں ڈالا جائے گا، لیکن جو لوگ نماز پڑھتے ہیں، وقت نکال کر پڑھتے ہیں اور دیر سے نماز پڑھتے ہیں، ان کے بارے میں پروردگار عالم بھی قرآن عظیم ارشاد فرماتا ہے فَوَيْلٌ لِّلْمُصَلِّينَ الَّذِينَ هُمْ عَنْ صَلَاتِهِمْ سَاهُونَ۔ خرابی ان نمازیوں کے لیے جو لوگ نمازیں تو پڑھتے ہیں لیکن وقت نکال کر سستی کر کے نمازیں پڑھتے ہیں، ان کے لیے ویل ہے۔ حضرات جہنم کی وہ وادی ہے جب جہنم کی آگ سرد ہو جاتی ہے تو حضرات گرامی جب جہنم کی آگ سرد ہو جاتی ہے، ٹھنڈی ہو جاتی ہے، اسی ویل کا دروازہ کھول دیا جاتا ہے، پورے جہنم کی آگ بھڑک جاتی ہے۔ حضرات گرامی ان لوگوں کو اس میں ڈالا جائے گا، جو لوگ منافقین ہیں انہیں بھی اس میں ڈالا جائے گا، نمازوں کو سستی کر کے پڑھتے ہیں انہیں بھی اس میں ڈالا جائے گا۔ حضرات گرامی اولیاء کرام کا ہم دم مارتے ہیں، کیا اولیاء کرام کا دامن نہیں چھوڑیں گے؟ اولیاء کرام کو مارتے ہیں حضرات گرامی تو معلوم یہ چلا اولیاء کرام کا سچے ماننے والا، اولیاء کرام سے سچی محبت رکھنے والا نمازوں کا پابند ہوگا، روزوں کا پابند ہوگا، شریعت مصطفیٰ پر چلتا پھرتا نظر آئے گا۔ جب یہ سب کچھ کر لے گا تو مصطفیٰ کا غلام ہو جائے گا۔ جب مصطفیٰ کا غلام ہو جائے گا تو میرے مصطفیٰ اپنے ساتھ لے کر اسے جنت میں جائیں گے۔ تو حضرات خلاف شرع کام کرنے والا کبھی بھی اللہ کا ولی نہیں ہو سکتا۔ اللہ سے ولی، اللہ کے ولیوں سے محبت رکھو۔ حضرات گرامی یہ 11ویں شریف مناتے ہیں، کیوں مناتے ہیں؟ آئیے اس کی وضاحت بھی کر دوں۔ کتابوں میں دیا ہے کہ اس کی تاریخ میں اختلاف ہے۔ حضور غوث پاک کی وصال کی تاریخ 11ویں شریف کی 11 تاریخ ہے یا پھر 17 تاریخ ہے، لیکن اگر 17 تاریخ مانی جائے تو 11ویں شریف کو ہم لوگ نیاز و نظر کیوں دلاتے ہیں؟ تو حضرات مورخین فرماتے ہیں کہ اسی 11 تاریخ کو حضور غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مقرر کر لیا تھا۔ ہر مہینے کی 11 تاریخ
को अपने दौलत कदा पर मौजूद रहते थे, क्योंकि अक्सर मकाम पर आप वाज फरमाने जाते थे। लेकिन जब 11वीं शरीफ का दिन आता था तो हुजूर गौसे पाक रदियल्लाहु ताला अन्हु अपने दौलत कदा पर ही मौजूद रहते थे। गरीब आते थे, यतीम आते थे, हुजूर गौसे आजम दुआओं से नवाजते थे। जो बे औलाद आते थे, हुजूर गौसे आजम दुआ कर देते तो अल्लाह के फजल करम से वो साहिब औलाद हो जाया करता था। हुजूर गौसे पाक नवाजते थे, दुआ से तो नवाजते थे, लेकिन हजरात जो ज्यादा गरीब हुआ करता था उससे उस पैसों से भी नवाजते थे और दुआओं से नवाजते थे। यही दिन मुकर्रर कर लिया था हुजूर गौसे पाक इसी 11 तारीख को मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नजरो नियाज दिलाया करते थे। आए मेरे मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हर महीने की 11 तारीख को हुजूर गौसे पाक नजरो नियाज दिलाया करते थे। तो ये 11वीं शरीफ इतनी मशहूर हो गई, इतनी मशहूर हो गई, ये बताने वालों ने बता दिया। ये 11वीं शरीफ वाले पीर यानी वो हुजूर गौसे पाक जो हर महीने की 11वीं शरीफ को मुस्तफा की नजरो नियाज दिलाते हैं, ये वही 11वीं वाला पीर है। लिहाजा ये 11वीं शरीफ हुजूर गौसे पाक की तरफ मंसूब हो गई। मालूम ये चला गौसे पाक रदियल्लाहु ताला अन्हु की नजरो नियाज दिलाने पर ये 11वीं शरीफ मशहूर हो गई। हजरात नमाजों की पाबंदियां करो। हदीस शरीफ में है कि जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कोई अमर पेश आया करता था, मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज की तरफ सबकत किया करते थे। नमाज से बहुत सी मुसीबतें दूर हो जाती हैं। मेरे बुजुर्गों ने भी ये तौर तरीका अपनाया है कि नमाज पढ़ी तो मुसीबतें दूर हो गई। हजरात गिरामी, आइए मैं आपको नमाज की तरफ ले चलूं। हजरात तूफान नूह आया था हजरत नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम की तरफ। अल्लाह ताला ने वही फरमा दी कि जो भी अल्लाह के सच्चे बंदे हैं, इबादत गुजार हैं, उन्हें लेकर कश्ती में सवार हो जाओ, लिहाजा तूफान आने वाला है। लिहाजा हज़रत नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने कश्ती को तैयार किया, अल्लाह के नेक बंदों को उसमें बैठा लिया। जो लोग अल्लाह को मानने वाले थे, हज़रत नूह अलैहिस्सलाम पर अकीदा रखने वाले थे, हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को अल्लाह का नबी मानते थे, वो लोग कश्ती में सवार हो गए। लेकिन उससे पहले हज़रत नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने एक बुढ़िया से वादा कर लिया था कि अम्मा जान, अगर तूफान आएगा तो मैं तुम्हें इत्तला दे दूंगा, लिहाजा तुम मेरी कश्ती में सवार हो जाना। हज़रत नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम कश्ती में सवार हो गए, लोगों को सवार कर लिया, लेकिन उस बुढ़िया का ख्याल न रहा। आखिरकार क्या होता है कि तूफान आया, तो तूफान आने के बाद कश्ती जूदी पहाड़ से लगी और जूदी पहाड़ लगने के बाद उसके बाद तूफान शांत हो गया, यानी वो तूफान खत्म हो गया। उसके बाद हज़रत नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम का उस तरफ से गुजर हुआ। जब हज़रत नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने उसकी कुटिया देखी, हज़रत नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम ताज्जुब करने लगे और उससे सलाम किया, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। तो जवाब उसने दे दिया, अम्मा जान। वो अम्मा जान कहने लगी, अरे बेटे क्या तूफान नूह आने वाला है, क्या तूफान आने वाला है? तो हज़रत नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, अरे अम्मा जान तूफान आया भी और चला भी गया, लेकिन अम्मा जान कहने लगी, अरे बेटे मैं अल्लाह की इबादत करती रही, मुझे बिल्कुल मालूम न चला, मैं अल्लाह की इबादत में मुस्तगरक रही और तूफान आया चला गया, मुझे पता भी न चला। मालूम ये चला जो अल्लाह की इबादत करता है, अल्लाह से मोहब्बत करता है, तो वो दुनिया में भी कामयाब रहता है, आखिरत में भी कामयाब रहेगा। अल्लाह ताला अपनी इबादत करने वालों को दुनिया की मुसीबतों से भी बचा लेता है। तो मालूम ये चला हज़रात, और भी उलमाए किराम बैठे हुए हैं, उनकी भी आप तकरीर समाप्त करेंगे। तो हज़रात अल्लाह ताला की बारगाह में यही दुआ है, परवरदिगार आलम हम सब लोगों को पंजगाना नमाज पढ़ने की तौफीक अता फरमाए, शरीयत मुस्तफा पर कायम व दायम फरमाए। और मेरे अजीजों दोस्तों, औलिया अल्लाह का मजबूती के साथ दामन पकड़ लो
اور اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے پروردگار اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی طفیل صدقے سے جو لوگ تیرے ولیوں کا سچی طریقے سے دامن پکڑنے ہیں پروردگار تو انہیں بھی سچا بنا دے. اگر دعا کرو گے تو مصطفیٰ کا وسیلہ بناؤ گے تو انشاءاللہ العزیز یہ وسیلہ کام آئے گا. اس وسیلے کے ذریعے سے ہماری دعائیں قبول ہو جائیں گی. استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.